जनाब अली खुश आमदेद कहते हैं आपको एक बार फिर और शान रमज़ान की सेट पे जो हमारा गोशे नात जो है उसमें इस वक्त तशरीफ़ फरमाए आलम इस्लाम के दो मशहूर व मारूफ नात खाज़रात ज़ाहिर किसी भी तारुफ़ के ये मोहताज नहीं है इनमें से कोई भी आप इनको देखते भी हैं मुकाबला नात में रोज़ाना हमारे साथ होते हैं लेकिन ज़ाहिर है तब तरजीह होती है हम बच्चों को वक्त दे रहे होते हैं इनकी इजाज़त से ही हम बच्चों को ज़्यादा वक्त दे रहे होते हैं इनका अपना हुक्म है कि हाँ जी ये आप बच्चों को ज़्यादा आप ज़रा वो करें तो लेकिन आज हमारे पास मौका है तो जनाब सिद्दीक़ इस्माईल साहब जनाब फसीहुद्दीन सोहरवर्दी साहब हमारे साथ हुजूर अस्सलाम वालेकुम मदद बखैर खैरियत से वालेकुम अस्सलाम ठीक है सदी भाई खैरियत से ठीक ठाक हैं तो फसी भाई से आगाज़ करें सदी भाई आपकी इजाज़त से जनाब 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 फसी भाई किस कलाम से आगाज़ कीजिएगा इंशाल्लाह जी मैं शुरू आपको सुनाता हूँ इंशाल्लाह अता हो बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह وسلم عليك يا حبيب الله سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے باغ خلیل لیکن رضا نے خطیب سخن اسے پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے سبحان اللہ کیا کہنا ہے مجھ میں ان کی ثنا کا سلیقہ کہاں سبحان اللہ وہ شہ دو جہاں وہ کہاں میں کہاں ان کا مدحا ذرا رسول زمان وہ کہاں میں کہاں ان کے دامن زیبا بستا میری نجات ان پہ قربان میری حیات و ممات میں گناہ گار وہ بے قصوں کی اماں وہ کہاں میں کہاں وہ مدینہ نگینہ ہے جو عرش کا وہ مدینہ بھرم جو بنا فرش کا وہ مدینہ جہاں میں بھی پہنچوں وہاں وہ کہاں میں کہاں خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی ان کے کوچے میں گئے تو زندگی فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی حاجیوں آ
شہنشاہ کا روزہ دیکھو حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبے کا کعبہ جب ہے کیوں اپنی بسر ہو مزا جب ہے کیوں اپنی بسر ہو حرم میں شام طیبہ میں سحر ہو ادھر کعبہ ادھر کعبہ ادھر کعبے کا کعبہ بتا وائز میرا سجدہ کدھر ہو قمر یوں تو نبی سارے قمر ہیں قمر یوں تو مگر جو صاحب شک القمر ہو منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے کل کا جمال جزو کے چہرے سے آیا کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے آیا گھوڑے پہ ہے حسین گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے مرحب دو نیم ہے زر مقتل پڑا ہوا مرحب دو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے میں تو سبحان اللہ کیا کہنا ہے بھائی کیا کہنا ہے سبحان اللہ